बताना चाहता हूँ, दुनिया को बताना चाहता हूँ, ताजी को सुनाना चाहता हूँ, ताजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ। پروردگار عالم یہ جو ملک پاکستان کی ترقی کے لیے یہ افتتاح کیا مالک و مولا قبول فرمانا اے پروردگار عالم جنہوں نے اس پروجیکٹ کو روکا تھا اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے میاں شہباز شریف صاحب میاں نواز شریف صاحب کی اور پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے یہ کوششیں آج کاربند ثابت ہوئی مالک و مولا ان کے ظلم و ستم سے وطن پاکستان کو محفوظ فرما دے اور جیسے پاکستان مسلم لیگ نے اتنا میگا پروجیکٹ لگا کر پاکستان کو عالمی سطح پر رونمائی دلائی ہے مالک و مولا اسی طرح پاکستان مسلم لیگ کو پھر توفیق عطا فرما کہ پاکستان کے اندر اتنے بڑے بڑے پروجیکٹ لگا کر پاکستان کی قوم کو خوشحال بنا دے مالک و مولا پاکستان کے مسلم لیگ کے قائدین پر پاکستان کے موسنوں کو بے جات جیلوں میں جو ڈالا ہوا ہے انہیں عزت کے ساتھ عبرو کے ساتھ رہائی عطا فرما دے وصلی اللہ تعالیٰ سیدنا محمد والی وصحاب جمعین میں رحمت کا یار مبارک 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 مبارک